اور یہاں پر جو ادارہ چل رہا ہے جس ادارے کے تعلق سے ہمارے حضرت مولانا نے ابھی آپ لوگوں کے سامنے بڑے دکھ اور درد کے ساتھ اس ادارے کی تعمیر کے چندہ کیا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ ادارہ کیا کام کر رہا ہے یہ ادارہ چونکہ آپ کے اکابرین نے آپ کو بتایا ہوگا کہ ایک ہٹ کر ادارہ ہے اور اس ادارے میں امت کے وہ بچے جو نابینا ہوتے ہیں یا گونگے بہرے ہوتے ہیں اور جن کی تعلیم کی طرف کوئی دھیان اور توجہ نہیں دیتا اور یہ بچوں کی زندگی یوں ہی گزر جاتی ہے تو ایسے بچوں کو قیمتی بنانے کے لیے ادارہ قائم کیا گیا ہے کہ امت کا وہ طبقہ جو لوگوں سے چھٹا ہوا ہے اور جن کو جن کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے ایسے معذور بچوں کو یہاں پر تعلیم دی جا رہی ہے لہذا ابھی وقت بہت کم ہے میں آپ کے سامنے یہاں پر چونکہ آپ لوگ جمع ہوئے ہیں تو یہاں کیا کام ہو رہا ہے کیا تعلیم ہو رہی ہے وہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں تاکہ آپ کو بھی چلے اور نے مالی تعاون تو دیا دیا ہی ہے اس سے بڑا تعاون دعا کا تعاون انشاءاللہ جب آپ تعلیم دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ سے ہم دعا کی درخواست بھی کریں گے سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ کر چلے کہ یہاں پر جو تعلیم ہوتی ہے دو طرح کے طلبہ کو تعلیم دی جاتی ہے ایک تو وہ بچے جو بول نہیں سکتے سن نہیں سکتے ان کو نظر آتا ہے لیکن وہ بول نہیں سکتے سن نہیں سکتے ان کو کس طرح تعلیم دی جاتی ہے وہ سائن لیکن میں اشاروں کی زبان میں ان کو تعلیم دی جاتی ہے ہم آپ کو بتائیں گے یہ جو تعلیم دی میں ہے یہ آپ کے سامنے ابھی اپنے را بوشتے پرے سن کتھا جارا بوبا کتھا بنتے پھارے میں তাদেরও কোরআনই শিক্ষা এখান থেকে দেওয়া হবে যারা অন্ধ চোখে কিছু দেখতে পায় না তারাও এখানে কোরআন শরীফ শিখে যাবে আল্লাহ বা আল্লাহর কৃতিত্ব এখন সেগুলো আপনার সামনে এই ছেলেরা দেখছেন দেখা পাচ্ছেন কিন্তু বোবা কথা বলতে পারে না শুনতেও পারে না কিন্তু কোরআনে হাকিম কিভাবে পড়বে তার কৌশলটা আপনাদের সামনে দেখা یہ تعلیم بھی آپ کے سامنے سے لے کر تک ہر حرف کے الگ الگ اشارے ہیں یہ اشارے پیش کریں گا میں آپ کو بتاؤں گا یہ حروف تاحت ہے جو اس نے آپ کے سامنے پیش کیا قرآن شریف لائی اب یہ بچہ آپ کے سامنے ایک سورت پڑھ کر سنائے گا اشارہ یہ <سلام> ہمارے لیے بہت عبرت کی چیز ہے اور سوچنے کی چیز ہے سور اخلاص وہ طلبہ جو بول نہیں سکتے سن نہیں سکتے وہ اللہ کے کلام کو پڑھ رہے ہیں اللہ کو کتنا پیار آتا گا ابھی آپ کے سامنے بچہ پڑھے گا اس کے حق میں اور قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أبكي سامي سوري إخلاص البشرية فلكر سمعي. جو بچہ بول نہیں سکتا سن نہیں سکتا وہ اشاروں کے ذریعے اللہ سے کلام کو پڑھ رہا ہے ہے ہمیں اس پر پر کتنا خوش ہونا چاہیے کہ آپ کی بستی میں وہ کام ہو ہو رہا ہے جو کسی جگہ پر نہیں ہوں. یہاں پر اللہ کی کتنی رحمتیں برسیں گے یہ آپ کو ایک حدیث پڑھ کر سنائے گا اس حدیث کا ترجمہ میں آپ کو کرتا ہوں ایک صحابی رسول فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والد کی رضا میں اللہ کی رضا ہے اور والد کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے یہ <سلام> الحمدللہ اس طرح بچوں کو یہاں پر تعلیم دی جاتی ہے اور وہ بچے جو سماج سے بالکل کٹے ہوئے ہیں جن کو کوئی تعلیم دینا آسان بات نہیں ہے بلکہ ان کے اسپیشل ٹیچر ہوتے ہیں جو ان کو تعلیم دیتے ہیں ہر ایک بس کے بس کی بات نہیں ایک بندہ اگر عالم ہے وہ عالم ہونے کے باوجود بھی اپنے بچے کو تعلیم نہیں دے سکتا اس لیے کہ وہ اس کی زبان سائن لینگویج نہیں جانتا ہے تو یہ ایک ہٹ کر کام ہے اللہ کا فضل کرم ہے کہ اللہ پاک نے یہ کام لیا آپ کی بستی کو اس کے لیے قبول فرمایا دوسرا جو طالب علم ہے یہاں پر جو دوسرا ڈپارٹمنٹ تعلیم حاصل کر رہا ہے وہ ہے گونگے بہرے نابینا بچوں جن کو دکھائی نہیں دے سکتے جو دیکھ نہیں سکتے لیکن بول سکتے ہیں سن سکتے ہیں لیکن ان کو نظر نہیں آتا وہ انگلی کے ذریعے اللہ کے کلام کو پڑھ رہے ہیں انگلی کے ذریعے ہم آپ کو اس کا بھی نمونہ پیش کریں گے اس کو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تختی ہیں اس پر ہر حرف کے لیے الگ الگ نکتے بنے ہوئے ہیں علیف سے لے کر یا تک ہر حرف کے لیے الگ الگ نکتے لگے ہوئے ہیں اور یہ جو بچہ آپ کے سامنے کھڑا ہے اس کو نظر نہیں آتا یہ نابی ہے ابھی یہ چیز میرے ہاتھ میں ہے میں حضرت سے درخواست کروں گا کہ یہ بچے کی انگلی آپ کہیں پر بھی رکھیں پوری تختی میں کہیں پر بھی رکھیں انگلی پکڑتے ہیں

অক্ষরের নিচে একটা একটা করে নোক্তা দেওয়া আছে তে ওদের এমন আল্লাহ জ্ঞান দিয়েছেন এই নোক্তায় হাত দিয়ে যেমন পাঁচটা নোক্তা আছে তা পাঁচটা নোক্তায় হাত পড়লে ওলা বলে দেবে যে এখানে কোন অক্ষর তিনটে নোক্তায় হাত পড়লে বলে দেবে যে কোন অক্ষর যেমন লামে হাত দিলো এই লাম দেখালো আমাদেরকে এখানে তিনটে নোক্তা আছে

এই সুই ফাটানো এতে হাত দিয়ে ওরা বলে দেবে যে এটা কোন আয়াত আপনারা অদ্ভুত দেখা পাবেন না এই যে সুই ফোটানো আছে না এই যে আপনার নোকটা নোকটা মতো আছে এই এর উপর হাত দিয়ে বলবে যে এটা কোন অক্ষর কার সঙ্গে কে জুড়ে আছে আচ্ছা বেরেল জবান এবারে আপনারা কোরআন শরীফ খুলে ওকে বলবেন যে এখান থেকে পড়ো তো হা আঙুল দিয়ে সেই যে আয়াত হবে সেই আয়াত পড়বে کون بیٹھے اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مرحبا مرحبا اللہ اللہ ہاں کھلو یہ بچہ آپ کے سامنے سورہ آل عمران کا پہلا روپ پڑھ کر سنائے گا بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق نزل عليك الكتاب بالحق وأنزل التوب 룰도 비슷한. شديد والله عزيز ذو انتقام صدق الله العظيم الله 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 اكبر একটা হাদিস আপনাদের শুনিয়ে দিই কেয়ামতের কঠিন দিনে আল্লাহ রব্বুল আলমিন হজরতে সোয়াইব আলাহ সাল্লামকে দাঁড় করাবেন এবং দুনিয়ার মাটিতে যত ইমানদার অন্ধ আছে হজরত সোয়াইব আলাহ সাল্লামের পিছনে সবাই লাইন দেবে এবং হজরত সোয়াইব আলাহ সাল্লাম অন্ধ হয়ে গিয়েছিলেন ওনার সঙ্গে সবাই বিনা হিসাবে জানাতে যাবে হাদিসে এসেছে অনুরূপ যারা দীর্ঘদিন যাবত দুরারোগ্য রোগে মানে যার কোনো চিকিৎসা করেও সুস্থ হয়নি রকম রোগে যারা করবেন তাদের হাসর হবে হজরতে আইব সালাতু ওয়াস সালামের সঙ্গে উনি পতাকা ধরে থাকবেন এই দুরারোগ্য ব্যক্তিরা ওনার পিছনে সবাই বিনা হিসাবে জান্নাতে চলে যাবে তো এরকম অনেক হাদিস এসেছে সবার জন্য যখন হবে এরকম জান্নাতে চলে যাবে এই ওলামাই গ্রামরা বলবে আল্লাহ আমাদের কিচ্ছু নেই আল্লাহ তখন বলবে তোমাদের জন্য তোমরা যত লোকের জন্য সুপারিশ করবে সবাইকে আমি জান্নাতে দেবো বিনা হিসাবে ওলামারা জিজ্ঞাসা করবেন আল্লাহ কত লোককে সুপারিশ করবো তো আল্লাহ রাব্বুল আলামিন বলবেন তোমাদের সুপারিশের সংখ্যা যদি আকাশের তারকারাজির রাজির মতো হয় তো তারার সংখ্যায় আমি তাদেরকে জাহান্নাম থেকে মুক্তি দেব যতদিন বাঁচবেন ওলামাদের সঙ্গে সুসম্পর্ক রাখবেন আল্লাহ হয়তো ওই ওসিলায় আপনার আমার বেড়া পার হয়ে যেতে আল্লাহ কবুল করেন अब हमारे सामने जनाब আরিফ साहब जो पूना से तशरीफ लाए हैं اور ایڈوکیشن فیلڈ میں تعلیم کے سلسلے میں اللہ نے ان کو کافی مہارت اور تجربہ تا فرمایا ہے یہ کچھ اہم اور ضروری باتیں آپ لوگوں سے